کل بھی زندہ تھے آج بھی زندہ ہیں اور قیامت تک زندہ رہیں گے حسین زندہ ہے ہماری محفلوں میں حسین زندہ ہے ہماری نمازوں میں حسین زندہ ہے ہماری اذانوں میں حسین زندہ ہے ہماری صبحوں میں حسین زندہ ہے ہماری شام میں شفق پر سرخی حسین کی زندگی کی ضمانت دیتی ہے افق کا جمال حسین کی زندگی کی علامت ہے جب تک دین زندہ رہے گا جب تک اذانیں ہوتی رہے گی حسین زندہ ہے اور زندہ رہیں گے قتل حسین اصل میں مر کے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد ایس ڈی آئی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے ہمارے نئے ویڈیوز اور لائیو اجتماع کی لنک ملے